سر بن گیا ڈی. اس کے بعد 64 کہتا ہے آن فرسٹ اکتوبر، سوری 64 فرسٹ اکتوبر وین انوائس مینڈی فار گوڈس 5000 less 20% trade discount. Mandy was also entitled to a cash discount of 5% if the balance was paid by 31st October. On 28th October, Mandy sent Wayne a check for the amount due. Which entries will Wayne make in its debit side in the cash book? Yaar dekho, pehli baat ye, jab bhi hum goods sell karte hain to kabhi bhi list price pe nahi karte, hamesha list price mein se trade discount minus kar dete hain. To 5000 pe lagaye 20% ye aa jayega 1000, 5000 minus 1000 kitna bacha 4000. تو ہمارے لیے جو سیل ریکارڈ ہوگی یہ کیا ہوگی 4000. اور ہم وین ہیں، ہم نے مال بیچا ہے، 4000 کا 1000 کہیں پہ بھی ریکارڈ نہیں ہوگا. اور کیش ڈسکاؤنٹ بھی ہمیں دینا ہے 5% اگر اس نے پیمنٹ دے دی بائی 31st اکتوبر. چونکہ اس نے پیمنٹ 31st اکتوبر سے پہلے دی ہے تو شی از آلسو انٹائٹل ٹو کیش ڈسکاؤنٹ آف 5%. 5% اب 5000 پہ نہیں لگے گا بلکہ 4000 پہ لگے گا. 4000 پہ 5% آ رہا ہے 200. تو ڈسکاؤنٹ الاؤڈ کالم میں اگر آپ 3 کالم کیش بک بنا رہے ہیں تو ڈسکاؤنٹ الاؤڈ میں آئے گا 200 اور بینک میں کتنا آئے گا 3800. تو آنسر کیا بنا میرے بھائی؟ اے آنسر بن گیا. اے آنسر.